अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, आप सब खैर वाफियत से होंगे, उम्मीद करती हूँ। मैं भी खैर वाफियत से हूँ। और परसों जो पहलगाम इंसिडेंट्स हुआ था, उसके बाद से पूरी वादी में बहुत ही प्रोटेस्ट चल रहे हैं और बहुत लोग वी वांट जस्टिस के नारे लगा रहे हैं और बहुत कुछ यहाँ पे प्रोटेस्ट चल रहे हैं। तो ये देखिए घंटाघर, और टूरिस्टों की बहुत कमी है। टूरिस्ट बहुत जा चुके हैं, अब क्या कर सकते हैं। टूरिस्ट गए हैं तो वैसे आएंगे टूरिस्ट, कोई बात नहीं। अब ऐसा इतना टाइट सिक्योरिटी होते हैं कश्मीर में, तो इतना सीसी कैमरा लगा होते हैं। ऐसे में ऐसे इंसिडेंट्स का होना इट्स क्वाइट सरप्राइजिंग एंड ऑल्सो इट्स क्वाइट डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड, डाइजेस्ट ऑल्सो। सो अब ये तो कॉमन पीपल तो ऐसा हरकत कर नहीं सकते, क्योंकि उनके पास इतना गट्स नहीं, उनके पास कुछ है ही नहीं। तो जिनके पास AK-47 हो, ऐसा सब कुछ हो, जंगल में भाग जाए। आर्मी के पास तो सब सुविधाएं होते हैं, तो फिर वो कैसे ऐसे हो सकते हैं। सो इसको क्लियरली बोलना भी एक बात है, लेकिन क्या बात है कि कॉमन सेंस हो जिसके पास, वो समझ सकते हैं ये इंसिडेंट्स किसने करवाई। बाकी गरीबों के पेट में लात मारा, गरीब बेचारे कमा रहे थे, और जो अमीर है वो भी कमा रहे थे, उनको तो और भी ज़्यादा कमाई हो रहे थे। गरीबों को तो फिर भी बेचारा सौ के हिसाब से, अमीर तो लाखों में कमा रहे थे। इसीलिए जिसके पेट को लात पड़ी है, गरीब के पेट को लात पड़ी है। इसीलिए ये बहुत ही दुखद मुझे इसलिए लग रहा है कि गरीब बेचारे बहुत ही परेशान में आ गए, क्योंकि गरीब के पास कोई अब साधन, दूसरा ऑप्शन नहीं है टूरिस्ट के सिवा। अमीरों के पास तो बहुत है, बहुत कुछ है, फिर भी वो गरीब है। यहाँ पे अमीर के टिप ऑफ द टंग भी यही लगा रहता है कि हम गरीब हैं बोल के। तो फिर गरीब बेचारा जाए तो कहाँ जाए। लेकिन ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट हुआ अभी इस टाइम, वो भी क्योंकि कश्मीर खूबसूरत भी दिख रहे थे और देर लेट नाइट तक दुकानें भी खुली। ऐसे जैसे लग रहा था कि हम भी दिल्ली बम्बई में है, जैसा फीलिंग्स आ रहे थे। तो उसी टाइम ये सब कुछ होना इज़ क्वाइट अनफेयर मुझे लगता है। लेकिन बाकी जो यहाँ की अपने जो खसलत है वो एज़ इट इज़ है, बिकॉज़ मैं खुद कश्मीरी नहीं हूँ, नॉन कश्मीरी हूँ, शादी कश्मीर में हुई है, हस्बैंड कश्मीरी है। बहुत से अप्स एंड डाउन्स हमने भी फेस किए हैं लाइफ में। कभी किसी ने ये नहीं कहा कि दिल से कि आपको क्या प्रॉब्लम है, हमारी प्रॉब्लम को समझने की कभी कोशिश नहीं की। इन लॉज की तरफ से भी बहुत ही पार्शलिटी हुआ, क्योंकि मेरे हस्बैंड फिर एम्प्लॉय नहीं है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है। तो हमारे साथ भी बहुत कुछ हुआ, लेकिन तब तो पूछते नहीं हैं। लेकिन फिर भी टूरिस्टों के साथ तो हमदर्दी दिखा रहे हैं। घर आइए, खाइए, पीजिए, पैसे चाहिए तो देंगे, ये करेंगे, वहाँ पहुँचाएंगे, ये सब कुछ। क्योंकि टूरिस्ट मेहमान है, तो मेहमान से इनको मतलब भी है, और जिनके साथ मतलब ना हो वो लोग यहाँ के नहीं हो सकते हैं। यहाँ मतलब यहाँ भाई के नहीं है, यहाँ पे तबाही मची हुई है अंदर की कहानी। लेकिन फिर भी टूरिस्टों के साथ अच्छे से पेश आएंगे, प्यार मोहब्बत से बात भी करेंगे। बाकी मुझे बहुत दुख हो रहा है इसलिए कि बहुत ही यंग कपल का भी इस तरह से उनके वो था, मतलब क्या बोलते हैं, हनीमून पे आए थे वो लोग बेचारे, मतलब 6-7 डेज़ ही हुए हैं उनकी शादी हो गए। उन पे मुझे बहुत ज़्यादा फील हो रहा है, क्योंकि बेचारे उनने क्या सपने सजोए होंगे, क्या ख्वाब लेके आए होंगे, कितनी शूटिंग्स उठाई है उन्होंने आपस में एक दूसरे के साथ। अब वो सब एक बहुत ही दुखद यादगार के तौर पे मरते दम तक दिल में रहेंगे, नासूर बन के कभी नहीं मिट सकते हैं। क्योंकि जो प्यार सच्चा पक्का होता है वो मरने के बाद भी नहीं मिट सकते हैं, वो हमेशा इसी तरह रहेंगे, और उनके गम में हम भी शरीक हैं। मैं तो बहुत ही ज़्यादा फील मुझे हो रहा है, लेकिन कोई नहीं, ऊपर वाला सब पे रहम फरमाएंगे और उस
اس لڑکی کو جو جس کے شوہر اس دنیا سے گئے، اس کو اللہ ہمت دے، صبر دے، اور صحیح معنوں میں اپنی زندگی کی گزر بسر اچھی طرح سے کرنے کی اس کے اندر ہمت آ جائے، اور اس کے دکھ کے ساتھ ہمیشہ ہم جڑے رہیں گے۔ جب بھی پہلگام جاؤں گی یاد ضرور آئیں گے۔ پہلگام میں میرا بھی بہت کھٹی مٹی یادگار بھی ہے، اور پہلگام میں میرا سب کچھ وہیں پر ہے، میرا اپنا پاسپورٹ تک پہلگام میں ہے۔ ان سب کو بھی نظر گزر کرنے جانے کا بہت زیادہ دل کرتا ہے، لیکن کچھ وجوہات کی وجہ سے، کچھ کام کے سلسلے سے ابھی نہیں جا پا رہی ہوں، لیکن انشاءاللہ اب اس سمر ضرور جاؤں گی۔ اور باقی پہلگام سے مجھے بھی بہت پیار بھی ملا ہے، بہت دل بھی دکھا ہے، لیکن پیار زیادہ ملا ہے، اسی لیے پیار زیادہ زور جانے کی وجہ سے میں پہلگام سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں۔ اور باقی رہا سوال آج کا کل کا انسیڈنٹس کو لے کر کے، میں بہت زیادہ پھر سے کہنا چاہوں گی دکھ ہوں۔ اب لوگوں کو کیا ملا ہے؟ لوگوں کو تو ایک وہ ملا ہے، مدعا ملا ہے نا، بات کرنے کی۔ جیسے یہاں نیوز رپورٹرز لوگ آئے ہیں، ہر طرح کی باتیں کریں گے، کچھ لوگ مطلب یہاں کی عوام پر بھی لانچھن لگائیں گے، کچھ لوگ اگروادی بول کر کے، ہے نا، یہی سب کچھ ہوتے رہے گا۔ ان کا جو توا ہے وہ گرمے گا اب۔ باقی جن کو جو مصیبت آنا تھا وہ تو بیچارہ یہاں سے جا بھی چکے، ان کے کریا کرم بھی ہو گئے۔ جو مسلمان ہوں گے ان کو دفنایا بھی گیا، ان کے گھر میں رنج و غم ہے، اس کے ساتھ کون دے گا، ہے نا۔ اب کشمیری عوام بہت بول رہے ہیں نان مسلم ٹورسٹوں کو، ہم آپ کو پیسے دیں گے، کھانا دیں گے، یہ پھر جاؤ پہلگام میں بھی، جس کا بیٹا گورا والا ایک ہی بیٹا ہے، اس کا گھر کا روزی روٹی کمانے والا، اور وہ بے قصور مارا گیا۔ اب اسی کو مدد کر لو۔ آپ جب نان کشمیری ٹورسٹوں کے ساتھ اتنا اچھا ہو بیہیویئر، وہ ہونا بھی چاہیے، لو اینڈ ہیومینٹی ایوری ویئر ہونا چاہیے، تو یہ تو ہر ہمیشہ کے لیے ان کے گھر کا چراغ تو بجھ گیا، تو آپ جا کر کے ان کو مدد کریں۔ کیوں نہیں مدد کرو گے؟ آپ مدد کر سکتے ہو، آپ مدد کرو۔ گورا چلاتا تھا وہ بیچارہ، تو اس کی مدد کیجیے، اور بھی غریب ایک دو مر گئے ہیں کشمیر سے، ان کی مدد کیجیے، ان کی ان کو مدد کے لیے سرکار کو گہار لگانے کو مت بولیے۔ ان کو آپ لوگ جو لوگ ابھی کشمیری راستے پہ آ رہے ہو، پوچھ رہے ہو ٹورسٹوں کو کیا چاہیے، پیسے چاہیے، تو جا کے اس گورے والے کے گھر سے بولیے، اس کو مدد کیجیے۔ ٹورسٹوں کو دکھاوا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم کشمیریوں کو تو طرف اسی لیے پڑ گئے ہیں، ادھر بس صرف دکھاوا کرنا آتا ہے، ریالٹی کسی کو بھی سمجھ نہیں آتا ہے۔ تو ان کے لیے تو وہ تو ویل آف لوگ ہے، چلو ان کو قسمت سے اب یہ ہو گیا، تو اس کے ساتھ ہم بہت دکھ میں شامل ہیں، لیکن وہ کسی کے محتاج نہیں ہیں، وہ لوگ پھر بھی ان کے پاس روپیہ پیسہ کافی ہوتے ہیں۔ اب جو بیچارے غریب یہاں جو گھوڑے والا ماں رو بلک رہی تھی، گھر میں ایک ہی کمانے والا ہے، ارے اس کے دوار پہ جاؤ، ہے نا، اپنا کشمیری بھائی بندہ ہے، چاہے پھر وہ گجر ہو، خان ہو، کچھ بھی ہو، اس کے پاس جاؤ، اس کو مدد کرو، کم از کم اس کی ماں ہو، اس کے گھر والوں کو تسلی تو ہو جائے، ہے نا۔ یہ کام کیجئے، پھر واقعی میں کشمیر کی کشمیریت چھلکیں گے۔ باقی تو کہنے کے لیے بہت باتیں ابھی اس انسیڈنٹس کے دوران میں کچھ نہیں بولنا چاہوں گی۔ باقی بہت دکھ ہے، غم ہے، رنج ہے۔ یہ ابھی کشمیر کا گھنٹہ گھر کے سامنے میں بیٹھی ہوں، تو میں نے سوچا کہ تھوڑا سا ویڈیو اپلوڈ کر لوں، آپ لوگوں کو بھی دکھا دوں۔ ابھی بس یہاں پر میڈیا کا ہی رش ہے، اور ٹورسٹ اس وقت تو ویسے روزمرہ جب ٹورسٹ بہت فلو میں تھا، تب بھی اس وقت ٹورسٹ کے فلو کم ہی ہوتے تھے، کیونکہ یہ لوگ گلمرگ، سونامرگ، پہلگام وغیرہ جاتے تھے، لیکن اب بہت ٹورسٹ واپس جا چکے ہیں۔ کوئی بات نہیں، اللہ کسی کا بھی خالی پیٹ نہیں چھوڑیں گے، اللہ سب کو رحم فرمائیں گے۔ تو اسی لیے آپ لوگ بھی ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، خوش رہیے، آباد رہیے، باقی بس خوش سے رہیے، ٹھیک ہے۔ باقی سب کچھ اللہ دیکھ رہے ہیں۔ تو یہاں پر بھی ایک رپورٹر آئے ہیں، اب ٹورسٹ سے پوچھیں گے۔ اب ٹورسٹ بیچارے کیا بولیں گے؟ ٹورسٹ تو یہی بولیں گے کہ یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں، تو بہت اچھے تو ہے، لیکن اپنوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک، اچھا رویہ پیش آئیے۔ جو مصیبت زد ہو گئے ہیں تو ان کا تھوڑا خیال رکھیے۔ اوکے دین، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، خوش رہیے، آباد رہیے، اور سب لوگ آپس میں مل جل کے رہیے۔ اور کچھ لوگ ہیں، بہت عمر دراز لوگ ہوتے ہیں، وہ لوگ ابھی بھی ڈھونگی کرنا نہیں بھولے ہیں، وہ لوگ ابھی بھی ڈھونگی کرتے ہیں، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ عمر کا قدر کیجیے اور اپنے اپنے گھروں کا خیال رکھیں۔ اوکے دین، اللہ حافظ۔